सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं इरफान खान। आज हमने ज़हमत दी है सीनियर सहाफ़ी आरिफ यूसुफज़ई साहब को, और उनके पास कुछ खैबर पख्तूनख्वा काबीना की अंदरूनी ख़बरें हैं। खैबर पख्तूनख्वा काबीना में कुछ अहम डिस्कशन हुई हैं, हमारे मुतालिक हुई हैं, उनके मुतालिक हुई हैं। वो क्या बातें हुई हैं कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को हमारे पॉडकास्ट से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँची है। आरिफ साहब से ही जानते हैं। बहुत शुक्रिया आरिफ साहब वक्त देने का। क्या बातें हुई हैं खैबर पख्तूनख्वा काबीना में आपके और हमारे हवाले से? तीसरा टर्म चल रहा है तहरीक इंसाफ हुकूमत का, और यही मोहब्बत परवेज़ खटक की भी रही। आखिर में खान साहब तक कोई सारी बातें बताई कि इस सहाफ़ी से या यहाँ पर कुछ और सहाफ़ियों से हमें मसले मसाइल हैं। वो मेरे ख्याल से 2017 था, जिसमें आप भी बैठे हुए थे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और वो इमरान खान की रेहाम खान के साथ तलाक हुई थी, और तलाक का तीसरा दिन था जब इमरान खान पेशावर आए थे, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, और सारी मीडिया को उन्होंने मैनेज करने की पूरी कोशिश की थी कि कोई सहाफ़ी इमरान खान से कोई ऐसा वैसा सवाल ना कर ले जिसमें रेहाम खान का जिक्र हो, तलाक का जिक्र हो। तो इमरान खान और पीटीआई हमारे जैसे सहाफ़ियों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही थी कि हम पीटीआई के दुश्मन सहाफ़ी हैं, हम पीटीआई के जो रिफॉर्म्स एजेंडा है उसको आगे नहीं जाने दे रहे। तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें इमरान खान जब आए तो आपको याद होगा कि इमरान खान ने कहा कि आज डॉक्टर्स और असातिज़ा हमारी हुकूमत को नाकाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, साजिश कर रहे हैं, और कहा कि हम डॉक्टरों और असातिज़ा के घरों के सामने जाके धरने देंगे, उनके पोस्टर छापेंगे, और हम ये करेंगे वो करेंगे। तो फिर मैंने एक सवाल किया कि खान साहब, जब हम लोग तनकीद कर रहे थे, हम तो आप लोग हमें टैग कर रहे थे, दुश्मन सहाफ़ी, पीटीआई मुखालिफ सहाफ़ी, हुकूमत मुखालिफ सहाफ़ी, आज आपने खुद परवेज़ खटक और उनकी काबीना के ऊपर FIR कटवा दी है। तो फिर मैंने उनको कहा कि खान साहब, आपके बारे में कहा जाता है कि आप मर्दम शनास नहीं है, आपने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में जिसका इंतखाब किया या सियासी ज़िंदगी में, सब ने आपको धोखा दिया। और उसके बाद खान साहब बरस पड़े मेरे ऊपर, आप मौजूद थे कि आप शर्म करें, आपको शर्म आनी चाहिए, और जो भी उनके मुंह में आया। फिर अभी रिसेंटली हुआ यही कुछ हुआ। रिसेंटली भी एक सवाल हुआ मेरा, महमूद खान वज़ीर आला थे और इमरान खान पेशावर आए थे, तो वो उनकी तब्दीली के हवाले से था कि ना हमने गवर्नर हाउस गिरते देखे, ना वज़ीर आला हाउस गिरते देखे, ना आपका रिफॉर्म्स, ना आपका एजेंडा। उससे भी खान साहब गुस्सा भी हो गए, उसमें भी आप थे, और जब जा रहे थे तो आखिरी वक्त तक खान साहब बड़बड़ा के जा रहे थे, और मेरी तरफ देख देख के कि आप जाके कंटेनरों पे तकरीरें करें, आप साफ़ी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। और तब से लेकर यकीन करें अभी तक मेरे साथ हुकूमत डिस्कनेक्ट में है। तब जब मुझे वज़ीर आला हाउस पे बैन किया गया था, अभी मैं कुछ अरसे से देख रहा हूँ, बीच में फ्लेक्सिबल हो गया था, लेकिन अभी दोबारा मुझे ना CM हाउस से कोई दावत आती है, ना किसी। तो हम सहाफ़ी हैं, हमारा इन दावतों से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये है कि ये इनका एक डिस्क्रिमिनेटरी एक्शन है। अच्छा, वो गुज़श्ता पॉडकास्ट में हमने बात की थी मुराद सईद साहब के हवाले से कि वो मंजर आम पर आ गए हैं। तो उस पॉडकास्ट में ऐसी क्या ख़ास बात थी जिससे सूबाई हुकूमत को या काबीना को तकलीफ पहुँची है? हम लोग तो सहाफ़ी हैं, हम लोग तो बात करेंगे। तो ये बात अब काबीना तक पहुँची, और ये सिर्फ नहीं है इरफान साहब, ये देखें ना मेरा जिक्र पहली दफ़ा हो रहा है इन हुकूमतों में, ना पहली दफ़ा पीटीआई की तीसरी साल से माजी की हुकूमतें में मेरे ऊपर यही कि ये हमारा दुश्मन सहाफ़ी है। इसलिए कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम और आप जैसे खाली अपने कलम की मजदूर सहाफ़त करते हैं, किसी के एजेंडा को नहीं लेके जाते। तो आप देखें कि आपके ऊपर क्यों असम्बली में इन्होंने वो जो प्रिविलेज मोशन था क्यों लेके आए थे, क्या मसला हो गया था? आप देखें हमारे एक और कुलीग हैं अकील यूसुफज़ई, उनके ऊपर बाकायदा अल यमीन के भाई ने सिविल कोर्ट में केस किया हुआ, अदालत में उनका केस चल रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि पीटीआई जिसको मीडिया ने कहां से कहां पहुंचाया, अब उस मीडिया की जरा बराबर तनकीद उनसे हजम नहीं होती। और ये मुख्तदरा की खासियत है कि जब आप इक़्तिदार में आते हैं, आपके पास ताकत आती है, आपकी तबीयत बड़ी नरम पड़ जाती है। एक तो इरफान साहब मैं फिर बताऊं, मुझे पता है आप भी सहाफ़ी हैं, प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं, हमारे और आपके जज्बात एक जैसे हैं। ये हमें दुश्मन कहें, जो भी कहें, हम इनको कभी भी दुश्मन तस्वर नहीं कर सकते, किसी को कभी भी दुश्मन नहीं कह सकते। ये इनका खासा है कि ये हमें तरह तरह के टाइटल से नवाजते हैं। अब अगर ऐसी बात है कि कोई तनकीद होती है, दुश्मन है, तो ये लोग जब अपनी पुअर गवर्नेंस से, नाकाम पॉलिसियों की वजह से, अपनी करप्शन की वजह से, चाहे पीटीआई की हुकूमत हो या माजी की हुकूमतें हों,
تو یہ جب ہماری دل آزاری کرتے ہیں وہ ان کو نظر نہیں آتا. ہماری کیا پوری پاکستانی قوم، پوری پختونخوا کے عوام کی دل آزاری ہوتی ہے وہ ان کو نظر نہیں آتا. یہ جب ان کے ساتھ یہ دشمنیاں کرتے ہیں، یہ چوری چکاری کرتے ہیں، یہ کرپشن کرتے ہیں، عوام کا پیسہ ہڑپ کرتے ہیں، ترقیاتی کاموں میں کمیشن لیتے ہیں، کمیشن کے بعد کمیشن جب آپ کوئی ٹھیکہ کرے اور ٹھیکے کے بعد جب پیسے ریلیز کرے اس کے اوپر مزید آپ 10 سے 20-25% کرپشن اور کمیشن لے. یہ تمام پور گورننس سے لے کر ان کی کرپشن کی کہانیوں تک، اور یہ پوری قوم کی جذبات کو یہ لوگ مجروح کر رہے ہیں. حضرت یہ تو پی ٹی آئی میں نئے لوگ آئے ہیں اور 2012 میں تو پی ٹی آئی کا نام و نشان بھی نہیں تھا. ہم تو 2012 سے پیپلز پارٹی اور این پی کی تنقید بھی برداشت کر رہے ہیں. اس وقت بھی ہم پر بہت زیادہ الزامات لگے ہیں. پیپلز پارٹی کے سابق وزیر نے اور وزراء نے مجھے قانونی نوٹس بھیجا ہے، میرے خلاف پریس کانفرنس کی ہیں، ہم نے ان کو بھی بھگتا ہیں اور ان کی تنقید بھی برداشت کی ہیں. لیکن ہم اس وقت بھی اپنا کام کرتے رہیں، حکومت کی کارکردگی پر تنقید کرتے رہیں اور آج بھی کر رہے ہیں. ابھی حال ہی میں علی امین گنڈاپور نے ایک آدھ نام لیا تھا، حال ہی میں ایک تقریب میں انہوں نے 2 نام لیے تھے کہ میں مناسب نہیں سمجھتا. وہ صحافی ہیں جن کو ہم جیسے صحافی پھر اپنے صفوں سے اس لیے باہر سمجھتے ہیں کہ جب آپ کسی کے ایجنڈے کو اس حد تک کندھا دے دیں کہ آپ میں اور اس بندے میں فرق نہ رہ جائے، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ یار یہ تو صحافت نہیں کر رہا، یہ تو ایجنڈا فارورڈنگ ایجنٹ بن گیا ہے. تو آج ہماری میڈیا میں کتنے سارے لوگ ایجنڈا فارورڈنگ ایجنٹس بنے ہوئے ہیں، اور پی ٹی آئی کے جتنے سوشل ڈیجیٹل فارمیٹ کے جو لوگ ہیں یا مین اسٹریم میڈیا جو ان کو ان کی واہ واہ کرتے ہیں، اب انہوں نے یہ تحریک انصاف تھرو آؤٹ میڈیا گیلریز میں کھیلنے والی پارٹی ہے، اور یہ میڈیا کی اور سوشل میڈیا ڈیجیٹل فارمیٹ کی جو میڈیا ہے اس میں یہ کھیلتی ہے. ان کی پرفارمنس کھک نہ ہو، لیکن یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر ان کی بلے بلے ان کی واہ واہ ہو. یہ ان کی پالیسی ہے. اب یہ اربوں روپے صرف اس چیز کے اوپر لگا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھلے ان کی کارکردگی صفر ہو، بھلے یہ کرپشن کے بادشاہ کہلائیں، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگ ہوں جو ان کی واہ واہ بلے بلے کریں، اور جو فارن لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ زیادہ اثر لیتے ہیں. یقین کریں ہمارے اور آپ کے جو رشتہ دار بھی باہر ممالک بالخصوص یورپ امریکہ ان ممالک میں ہیں، تو وہ ہمیں کہتے ہیں کہ یار آپ، مجھے خود کہتے ہیں کہ آپ ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں، دیکھیں ان کی تو فلانی پالیسی اتنی اچھی چل رہی ہے. ان کو میں کہتا ہوں کہ بھائی پاکستان پشاور میں بیٹھا ہوں، پالیسی آپ مجھے لندن اور آپ مجھے یورپ سے اور آپ وہاں سے مجھے پالیسی بتا رہے ہیں ان کی. تو سارا پی ٹی آئی کا تھرسٹ جو ہے وہ ڈیجیٹل سوشل یا میڈیا گیلریز میں کھیلنے کا ہے، بھلے ہی آپ کی پرفارمنس زیرو ہو. اور یہی ان کی ایک ناکامی بھی ہے. ان کو اپنی گورننس کی طرف توجہ دینی چاہیے تھی جو یہ ابھی تک نہیں دے رہے، اور صوبہ فائنینشلی ڈوب رہا ہے. آپ نے دیکھیں اس دن آپ نے دیکھا کہ آرمی چیف نے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا بڑا شکریہ ادا کیا ہے، اور شکریہ اس بات کا ادا کیا ہے کہ پی ٹی آئی عمران خان لوگوں نے کال دی تھی اوورسیز پاکستانیوں کو کہ آپ لوگ اپنے پیسے ریمیٹنسز پاکستان نہ بھیجیں، روک دیں اس عمل کو. اور یہ خدشہ بھی تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی کال کے اوپر لوگ عمل کریں تو پاکستان کو بڑا نقصان ہو جائے گا. لیکن ان کے کال کے بعد سے ابھی تک جو ریمیٹنسز ہیں یہ اس سال میں ریکارڈ میں $4.5 بلین کی ریمیٹنسز آئی ہیں. تو پھر آرمی چیف نے ایک ٹرمینالوجی بھی استعمال کی. اب آپ صرف اس ٹرمینالوجی سے اندازہ لگائیں کہ ان کا مستقبل کیا ہے. عمران خان پی ٹی آئی اس کو برین ڈرین کہتی تھی کہ یہاں سے دماغ سکڑ رہا ہے، خشک ہو رہا ہے. جو سرچشمے ہیں پاکستان کی معیشت کو اٹھانے کے، وہ باہر جا کے منتقل ہو رہے ہیں. لیکن آرمی چیف نے اس کو برین ڈرین کی بجائے برین گین کی ٹرمینالوجی استعمال کی کہ یہ برین ہے اور اس کے ذریعے پاکستانی ابراڈ بیٹھ کے گین کر رہے ہیں، اور وہ گین کر کے پاکستان. تو اس کا مطلب کہ جب ان کی ٹرمینالوجیز کی نفی ہو رہی ہے تو عمران خان کی ذات کی کتنی بڑی نفی ہو رہی ہوگی پالیسی میکرز کے ہاں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی رہائی کی کوئی امکانات نہیں ہیں. یہ لگے رہیں، یہ کبھی اڈیالہ کے سامنے کبھی کہیں اور، نہیں ہے کوئی امکانات. ہاں ایک صورت ہے کہ عمران خان سدھر جائیں، وہ سدھریں گے تو ان کو ریلیف بھی ملے گا. اگر وہ نہیں سدھریں گے تو میں جہاں تک اس موجودہ حکومت اور جو مقتدرہ ہے ان کی جو پالیسیز کو میں دیکھ رہا ہوں، مانیٹر کرتا ہوں، مجھے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے لیے کوئی گنجائش، کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا. بہت شکریہ عارف صاحب وقت دینے کا. آپ نے عارف صاحب کی باتیں سنی.
خیبر پختونخوا کابینہ میں کیا ہوا، حکومت کو کیوں تکلیف پہنچی، اور اس وقت کیا صورتحال بنی ہے پارٹی کے اندر، ہم سے حکومت کو کیا تکلیف ہے۔ ہمیں تو حکومت سے کوئی تکلیف نہیں، سب ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں۔ اگر وہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو ہم ان کی بہتر کارکردگی کو بھی بیان کریں گے، اور اگر وہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس پر سوال اٹھائیں، اس پر تنقید کریں۔ عارف صاحب نے تو یہ بھی بتایا کہ اگر عمران خان صاحب سدھر جاتے ہیں تو شاید کچھ ہو جائیں، لیکن ان کی نظر میں انہیں ایسا کوئی دکھائی نہیں دے رہا۔ بہت شکریہ۔